بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین میرے پیارے بہن بھائیو السلام علیکم. آج ہم اپنے چینل مدر زیشان 72 جناب مدر بھائی اور جناب سہل بھائی اور زیشان بھائی آپ کے سامنے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج آپ کو ایک مزائیہ غزل پیش کرتے ہیں جو شادی شدہ حضرات کے لیے بنائی گئی ہے. تو یہ مزائیہ ہے تو عوام ویسے مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے. ہم چاہتے ہیں کہ عوام مسکرائے ہنسے. ہمیں سبسکرائب بھی شک نہ کریں لیکن ویڈیو ضرور دیکھیں. تو غزل شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. غزل ہے جناب علی. نہ کرنا یارو تم کو بتا رہا ہوں آفت گلے لگی ہے اس کو نبھا رہا ہوں. کو بتا رہا ہوں آفت گلے لگی ہے اس کو نبھا رہا ہوں. شادی نہ کرنا یارو. بیوی ملی ہے ہمیں وہ لکس سے نہائے شمپو سے بال دھو کر تبت کرے لگائے. پہلے رپیٹ کرن دے نہیں نہیں چلن دے میں ادھر کر آواز میں پڑھوں. ہاں ہوں ایک قوالی نہیں آ جا چلے میں کرے تساں دل کے ارمان آسوں میں پٹرول نہ ودا پٹرول نہ ودا تے تالیاں ہو جانی. چل ہاں پڑھ میں پڑھ چل ڈیک چیک تا کر صحیح آئی ہے. چلا اے ہن تو پڑھ تو نہیں پڑھ تو پڑھ تو زیادہ میں نہ پڑھ نہیں تو پڑھ چلا انسان چھوڑ وہ ایسے بھاگ کے ملے صحیح گل ہے.